بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا معاذ إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها وتعاهد جيرانك. فقال معاذ في حديث آخر أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها. معزز حاضرین، ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعامل پڑوسیوں کے ساتھ اس سلسلے میں آج یہ پانچواں درس آپ لوگوں کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے، اور پچھلے ہفتے جو بات آئی تھی وہ یہ تھی کہ پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کرنا، پڑوسی کے ساتھ احسان کرنا، اس کی پانچ فضیلتیں میں نے آپ کو گنائی تھی. ابھی آج جو ہے وہی پڑوسی کے ساتھ احسان کرنا، پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کرنا، اس کے کئی شکلیں ہیں، کئی صورتیں ہیں. اس میں سے ایک صورت یہ ہے، ایک شکل یہ ہے، عمل یہ ہے کہ پڑوسی کو تحفہ دیا جائے، پڑوسی کے پاس تحفہ پیش کیا جائے. تحفے سے کیا ہوتا ہے؟ تحفے سے دلوں میں محبت بڑھتی ہے اور تعلق مضبوط ہوتا ہے اور تعاون کا جذبہ، ایک دوسرے کی مدد کا جذبہ یہ بھی اندر پیدا ہوتا ہے. اور یہ دوسری بات ہے، اس سے بڑی بات یہ ہے کہ خود یہ ایک ثواب کا کام ہے. اگر کوئی اس غرض سے دیتا ہے تحفہ، اپنے بھائی کو ہو، اپنے دوست کو ہو، اپنے پڑوسی کو ہو، اپنے مہمان کو ہو، کسی بھی ناحیے سے اگر وہ تحفہ دیتا ہے اور اس میں لوجہ اللہ یعنی اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا مقصد ہوتا ہے اس میں، تو سیدھی سی بات ہے سب سے پہلے اس کے لیے ثواب کی بات ہے، اس کے حق میں نیکیاں لکھی جائیں گی. اور دوسرا جو ہے تعلقات مضبوط ہوں گے، دلوں میں اگر کھوٹ ہے، کینہ کپٹ ہے، تو یہ چیز صاف ہو جاتی ہے. اب دیکھیں حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے معاذ، جب تم شوربہ بناؤ گھر پہ، جب تم شوربہ بناؤ، فاکثر ماءہا اذا طبخت مرقۃ، یا سرکہ بناؤ یا شوربہ بناؤ، فاکثر ماءہا، تو پانی اس سالن میں، اس شوربوں میں زیادہ ڈالو اور اپنے پڑوسی کو دو. گرچہ پانی تھوڑا زیادہ ڈال دو اور اپنے پڑوسی کو دو. اس سے کیا معلوم ہوا کہ کوئی بھی چیز اگر بن رہی ہے تو وہ اپنے پڑوسیوں کو پہنچانا چاہیے بطور ہدیہ، بطور تحفہ. اور ساتھ ساتھ میں حتیٰ کہ معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود فرماتے ہیں کہ میرے خلیل، میرے دوست، خلیل کی صفت، خلیل کے اصل لفظی معنی ہوتے ہیں دوست کے، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مراد ہے، میرے خلیل نے مجھے وصیت کی. دیکھیں صحابہ اکرام ایک ایک نصیحت بھی اگر کرتے، خاص نام لے کر کے اگر ذکر کرتے، اے معاذ اگر گھر میں ایسا شوربہ بنے تو پانی زیادہ ڈالو اور اپنے پڑوسی کو پہنچاؤ، تو فرماتے ہیں کہ میرے خلیل نے مجھے وصیت کی کہ جب تم گھر میں شوربہ بناؤ تو اس میں پانی زیادہ ڈالو اور دیکھیں کہ اپنے پڑوسی کون قریب ہے، اس پڑوسی تک پہنچایا جائے. تو معلوم ہوا ایک
معمولی سی چیز ہے، گرچہ جو ہے ایک شوربہ وہ دور میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک بڑی سی چیز تھی، پکوان کی چیزوں میں ایک بڑی چیز تھی، تو جب بھی وہ بنا جائے تو اپنے پڑوسیوں کو دیا جائے، حتیٰ کہ اسی کا قیاس کرتے، اسی پر قیاس کرتے ہوئے اگر کوئی بھی چیز اچھی چیز بن رہی ہے گھر میں، تو کوشش یہ کریں کہ ہمارے پڑوسی تک پہنچ جائے چیز. کیا مسئلہ ہے، کیا مطلب ہے؟ آپ دیکھیں ایک اور حدیث میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول میرے دو پڑوسی ہیں، میں کس کی طرف ہدیہ دوں، کس کو دوں میں چیز؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو تیرے دروازے سے سب سے زیادہ قریب ہے اس کو دیا کر، جو پڑوسی تجھ سے زیادہ قریب ہے اس کو دیا کر. کیوں؟ زیادہ جو قریب پڑوسی ہے، جو پاس میں ہے اس کو کیوں؟ ظاہر سی بات ہے جو چیزیں بنتی ہیں، جو چیزیں گھر پہ آ رہی ہیں، جو کچھ ہو رہا ہے اس کے حالات سے پڑوسی جو قریب ہے وہ واقف ہوتا ہے، جو قریب پڑوسی ہے وہ واقف ہوتا ہے. اس کی ایک مثال لے لیں، مثال کے طور پر کسی کے گھر میں باربیکیو کیا جا رہا ہے یا ایسی کچھ دعوت کی جا رہی ہے جس کی وجہ سے وہ پکنے کا پوری خبر جو آس پاس پڑوسی ہیں سب کو معلوم ہوتا ہے. اور آج کے دور میں تو چھوڑیے، پوچھیے مت، آج کے دور میں تو دعوت اگر کسی کے ہاں ہو جائے تو پورے محلے میں معلوم ہوتا ہے، پورے محلے میں معلوم ہوتا ہے، بلکہ پورے شہر میں معلوم ہوتا ہے کہ ہم دعوت کروا رہے ہیں، گھروں کو سجا دیا جاتا ہے جی، اور اسی طریقے سے شامیانی لگا کر کے اس کا خاص انتظام کیا جاتا ہے، ہر کسی کو معلوم ہو جاتا ہے. تو ایسے دعوتوں میں خاص طور سے رشتہ داروں کے ساتھ ساتھ اپنے پڑوسیوں کو بھی ان دعوتوں میں بلایا جائے. مقصد یہ نہیں کہ اس کو کھلا دینا، یہ اصل مقصد نہیں ہے. اصل مقصد اس میں یہ ہے کہ جیران کے جو حقوق ہیں، پڑوسی کے جو حقوق ہیں، اس سے وہ قائم ہو سکتے ہیں، برقرار رہ سکتے ہیں اور آپس میں محبت بھی بڑھ جاتی ہے. ایک اور حدیث ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود فرماتی ہیں اس حدیث میں، صحابی رسول سے کہتی ہیں اِنَّا كُنَّا لَنَنْذُرُ الْحِلَالَ فِي عَهْدِ رَسُولِ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَمْ اِنَّا كُنَّا لَنَنْذُرُ الْحِلَالَ ثُمَّ الْحِلَالَ ثُمَّ الْحِلَالَ وَمَا أُوْقِدَ فِي أَبْيَاتِ رَسُولِ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ نَارٌ. فرماتی ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں پہلے تاریخ کے چاند کو دیکھا کرتے تھے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یعنی یہ بات ذکر کر کے ایک دم پورا پکا تاکیدے کے ساتھ بتا جا رہے ہیں، یعنی مجھے یہ چیز بھول ہی نہیں گئی ہے، ہم پہلی تاریخ کا چاند اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں دیکھا کرتے تھے. ثم الہلال، پھر مہینہ گزرا، پھر چاند پہلی تاریخ کا ہم نے دیکھا. ثم الہلال، مہینہ گزرا، پھر ہم نے چاند پہلی تاریخ کا دیکھا. کیا فرماتی ہیں دیکھو، وما اوقد فی ابیات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نار. کہا کہ دو مہینے ایسے گزرے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھروں میں جتنی بھی ازواج ہیں، ازواج مطہرات کے گھر میں، کسی کے گھر میں دو مہینے میں کسی کے گھر میں بھی آگ تک نہیں جلی، چولہا تک نہیں جلا کسی کے گھر میں. کتنی بیویاں تھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس وقت؟ تقریباً 5 تو تھی، 6 تو تھی. تو 6 گھر تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے، 6 غرف تھے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات رہا کرتی تھیں. دو مہینے مسلسل گئے، کسی گھر میں پکنے کے لیے آگ نہیں چلا گیا، چولہا نہیں چلا گیا. دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سرور کونین، جی سرور کونین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں جانے والے، سب سے پہلے جنت میں جانے والے، جنت میں سب سے پہلے جانے والے، حوض کوثر پلانے والے، لواء الحمد، تعریف کا جھنڈا جن کے ہاتھ میں ہوں گیا، انبیاء کے سردار. گھر کا معاملہ کیا چل رہا ہے؟ جی گھر میں 2 ماہ تک آگ نہیں جلی ہے. آگ کا مطلب کیا ہے؟ چولہا نہیں جلا ہے گھر پر. کیسے ایام گزرے ہوں گے. صحابی نے پوچھ لیا، یا خالہ، اے خالہ، رشتے میں ریلیشن تھی، تو پوچھا
خالہ یعنی خالہ تھی، خالہ ہی جس کو ہم بھی کہتے ہیں، آنٹی جس کے معنی میں ہے، یعنی ماں کی بہن، پوچھا کہ تم کیسے زندگی گزارتی تھی؟ ظاہر سی بات ہے، دو مہینے جب چولہا نہیں جلا گھر پہ تو زندگی کیسے گزارتی تھی، کس سے تمہارا گزارا ہوتا تھا؟ کہا الاسودان، دو کالے چیزوں سے ہمارا گزارا ہوتا تھا. پھر وہ خود شرح کرتی ہیں، التمر والماء، کھجور اور پانی سے ہمارا زندگی، ہمارا گزارا چلتا تھا دو ماہ تک، کھجور اور پانی. دیکھیں بڑی بات ہے، ایک آپ کو سائنٹیفکلی ایک بات بتا دوں میں آپ کو، کھجور میں اللہ تبارک و تعالیٰ وہ چیزیں رکھا ہے، کھجور کے اندر وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے انسان بغیر کھانے کے بھی رہ سکتا ہے. جی، کھجور کے اندر ایسی چیزیں ہیں کہ انسان کھانے کے بغیر بھی رہ سکتا ہے. اس کی فضیلتیں ہیں الگ سے، یہ بات الگ ہے، مگر سائنٹیفکلی بھی یہ چیز ہے اس کھجور کے اندر کہ انسان کھانا نہ کھائیں، صرف کھجوروں پر زندگی گزارے بسر کریں تو کھجور کے ساتھ ہی زندگی گزر سکتی ہے. اس کے اندر وہ کھانے کے اندر جو چیزیں ہوتی ہیں، جو مادیات ہوتے ہیں، وہ تمام چیزیں، وہ تمام فوائد اس کے اندر کھجور کے اندر ہوا کرتے ہیں. تو بہرحال کہا کہ الاسودان التمر والماء، کھجور اور پانی بس. پھر فرمایا، ہاں البتہ ایک بات یہ بھی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ پڑوسی تھے، انصار پڑوسی تھے، اور ان کے پاس اونٹنیاں تھی. بسا اوقات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وہ دودھ بھیجا کرتے تھے، کبھی کبھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دودھ بھیجا کرتے تھے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو فیسقین، ہم کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دودھ کو ہمیں پلاتے تھے. دیکھیں کتنی بڑی بات ہے، دو ماہ تک چولہا نہیں جل رہا ہے، کھجور پہ پانی پہ زندگی گزر رہی ہے. اب یہاں پہ ہمارا محل شاید پوائنٹ کیا ہے کہ کچھ پڑوسی تھے انصار کے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ بھیجا کرتے تھے. تو معلوم ہوا کہ پڑوسی کے گھر میں کوئی بھی چیز ہو، دودھ اس دور میں غذا کے طور پر بھی استعمال ہوتی تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں غذا کے طور پر بھی دودھ استعمال ہوتا تھا. تو بہرحال دودھ جب بھیجا جاتا تھا، ایک غذا ہے، دودھ ایک غذا تھی، تو بہرحال ویسے ہی اگر کوئی چیز بنی جا رہی ہے گھر پر تو اپنے پڑوسی کو پہنچایا جائے، اپنے پڑوسی کے گھر تک پہنچایا جائے. ایک اور حدیث ہے اسی کے ہم معنی میں، حتیٰ کہ یہ تک بھی فرماتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، لا تحل الصدقہ لغنی الا فی سبیل اللہ وابن السبیل. فرماتے ہیں کہ صدقہ کسی مالدار کے لیے جائز نہیں ہے، حلال نہیں ہے، مگر تین لوگوں کے، اللہ کے راستے میں جو مسافر راستہ کٹا ہوا ہے اس کو، اور اسی طریقے سے اپنے پڑوسی، فقیر پڑوسی کو صدقہ کیا جائے، یا پھر اس کی طرف ہدیہ کیا جائے، وہ تمہارے حق میں دعا کریں، تمہارے لیے دعا کریں. تو پڑوسی کی دعا بھی بہت بڑی بات ہے. تو معلوم ہوا کہ اگر کسی کو معلوم ہے پڑوسی فقیر ہے، پڑوسی کھایا نہیں ہے، پڑوسی پیا نہیں ہے، تو ضروری بنتا ہے، حق بنتا ہے ایک پڑوسی کا کہ اس بھائی پڑوسی کے گھر تک جو چیز گھر پہ بنی ہوئی ہے یا پھر کوئی بھی کھانے پینے کا انتظام ہو وہ چیز پہنچایا جائے. اور ایک حدیث، صاف حدیث، یہ اس سے پہلے سنایا بھی ہوں اور ایک واقعہ بھی اس سلسلے میں ذکر کیا ہوں، بہرحال ہم معنی ہے حدیث یہی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص پیٹ بھر کر کے سوئے اور اس کا پڑوسی بھوکا ہو تو وہ کامل مومن نہیں ہے. اس سے علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اس حدیث سے معلوم ہوا کہ پڑوسی اگر بھوکا ہے، سویا ہوا ہے، اور اس پڑوسی کو معلوم ہے یہ پیٹ بھر کر کے سویا ہوا ہے، اس کو معلوم ہے کہ یہ بھوکا ہے، تو یہ اس پر حرام ہے ایسا کرنا، بلکہ اس پر واجب ہے کہ اس پڑوسی کی مدد کی جائے. پڑوسی کی مدد کرنا واجب ہے، اس کو کھلانا واجب ہے، واجب سمجھتے ہیں. اگر نہیں کھلاتا ہے، جانتا ہے بوجھتا ہے کہ پڑوسی بھوکا ہے، پڑوسی کے پاس آج کھانا میسر نہیں ہے، اس کے باوجود بھی نظر انداز کر دیتا ہے، تو وہ گنہگار مانا جائے گا. علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ اس حدیث سے استدلال کر کے کہتے ہیں وہ شخص گنہگار مانا جائے گا، واجب ہے اس پر اس پڑوسی کی مدد کرنا.
تو بہرحال باریکیاں بہت زیادہ ہیں اسلام میں، پڑوسی کے سلسلے میں بہت باریکیاں ہیں، دیکھیں اسلام کتنی باریکی، کتنی باریکی سوچتا ہے، حتیٰ کہ کتنی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، گرچہ ہمیں لگتی ہیں کہ چھوٹی چیزیں ہیں، پڑوسی ہے بس ایسے ہی زندگی گزار رہے ہیں، کیا حالات ہیں واقف نہیں ہیں، کتنی باریکیاں ہیں، ایک شوربہ بھی بنے تو پہنچاؤ، حتیٰ کہ اگر کوئی حقیر چیز بھی کسی پڑوسی کے پاس سے آئے اس کو قبول کر لینا چاہیے، اس کو حقیر نہیں سمجھنا چاہیے۔ حدیث ہے، ابو داؤد کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خطاب کرتے ہوئے، یا نساء المؤمنات، یا معشر النساء، اے عورتوں کی جماعت، کہ اگر کوئی پڑوسی تمہارے پاس بکری کے کھال جس میں بال سب لگے ہوئے تھے اگر وہ بھی تمہارے پاس ہدیے میں بھیجے تو اس کو حقیر نہ سمجھے، تو اس کو حقیر نہ سمجھے۔ اگر پڑوسی کی طرف سے آ گیا، یعنی ایسی چیز، حدیث کا مطلب شرح میں بیان کرتے ہیں کہ یہ ایسی چیز ہے، ایسی چیز آپ کے پاس آ رہی ہے جس میں کوئی فائدہ ہی نہیں ہے، تحفے کے طور پر آپ کے پاس آ گیا ہے، تو اس کو حقیر کبھی بھی نہیں سمجھنا چاہیے۔ کیوں یہاں پر خواتین کو خطاب کیا گیا؟ کیونکہ خواتین کے اندر یہ برابری کا مادہ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ ہاں دیکھیں، وہ پڑوسی دے کر کے بھیجا جی، اس کو دے کے بھیجو، وہ پڑوسی نہیں دے کے بھیجا اس کو مت بھیجو، ہاں ان کے گھر سے کیا آ گیا، قربانی ہوئی قربانی بھی دیے، گوشت نہیں دے کے بھیجے، کیوں ہم دے کے بھیجنا؟ ہاں کسی کے گھر میں معلوم ہوا کہ وہ پڑوسی گوشت دے کر بھیجے، ارے وہ دے کر بھیجے، آپ بھی جا کر دو، برابری ہو رہی ہے، برابری نہیں کرنا ہے ہم کو، برابری نہیں کرنا ہے، اچھی بات ہے دے کر بھیج، ایسا نہیں کہ وہ پڑوسی جو نہیں دے رہا ہے اس کو نہیں دے رہے ہیں، جو پڑوسی دے رہا ہے اسی کو دے رہے ہیں۔ اب وہ پڑوسی جس کے گھر میں قربانی ہی نہیں ہوئی، کچھ بھی نہیں دے کر کے بھیجتا ہے، ایک پڑوسی اس کے گھر سے کچھ بھی پہنچتا ہی نہیں، ایسا معاملہ نہیں ہونا چاہیے، برابری، چاہے وہ ضیافت کا معاملہ ہو، مہمان نوازی کا معاملہ ہو، چاہے وہ پڑوسی کے حقوق ادا کرنا ہو، تو یہ برابری کبھی بھی نہیں سوچنا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے خواتین کو خطاب کر کے فرمایا، اے عورتوں کی جماعت، جب کسی پڑوسی کے پاس سے بیکار لا یعنی چیز، یعنی فائدہ مند نہیں ہے آپ کے لیے، اگر تحفے میں آ جاتا ہے آپ کے پاس تو اس کو ہرگز بہرگز حقیر نہ جانے، حقیر اس کو نہ سمجھیں۔ حضرت سفیان ثوری رحمہ اللہ علیہ 10 چیزیں بیان کرتے ہیں، 10 باتیں بیان کرتے ہیں، یعنی 10 چیزیں ایسے ہیں، 10 اعمال ایسے ہیں جو مکروہات میں شمار کیا جائے گا، یعنی انسان کی بری طبیعت میں سے وہ چیز شمار کیے جائیں گے، وہ اوصاف، وہ اعمال۔ آپ عموماً ان ایام میں واٹس اپوں میں سب میسیجز آتے ہوں گے کہ فلاں نے کہا 10 چیزیں ایسی ہیں جس کو کرنے سے وہ فائدہ ہوگا، 10 چیزیں ایسی ہیں جس کو چھوڑنا چاہیے، بیکار کے میسیجز آتے ہیں جی، کئی چیزیں قرآن و حدیث سے ٹکراتی ہیں وہ چیزیں۔ اب یہ چیزیں دیکھیے، حضرت سفیان یہ 10 چیزیں ذکر کرتے ہیں کہ واقعی ایک ایک چیز بھی قرآن اور سنت کے موافق ہی ہے۔ کیا فرماتے ہیں؟ 10 چیزوں کو انشاءاللہ گناتے ہوئے بات کو ختم کر دیں گے۔ پہلی چیز فرماتے ہیں کہ وہ شخص، یعنی مکروہ ہے اس شخص کے لیے یا پھر اس کی طبیعت صحیح نہیں ہے، جو اپنے لیے دعا کرتا ہے، اپنے آپ کے لیے دعا کرتا ہے وہ مرد یا وہ عورت، اور اپنے والدین کے لیے دعا نہیں کرتا، اپنے لیے دعا کرتا ہے، اپنے والدین کے لیے دعا نہیں کرتا، نمبر 2۔ دوسری چیز، ایک شخص قرآن پڑھ رہا ہے، قرآن تو پڑھ رہا ہے مگر صحیح معنی میں 10-20 آیتیں تک بھی نہیں پڑھتا ہے، تو اس کا قرآن پڑھنا ہی کچھ فائدہ نہیں ہوا ہے، قرآن پڑھ رہا ہے صحیح معنی میں لگاتار 10 آیتیں یا 20 آیتیں نہیں پڑھ رہا ہے، تو فرما رہے ہیں کہ ایسا قرآن پڑھنا، جب قرآن اٹھائیں تو کم از کم ایک 10 آیتیں تو پڑھنا چاہیے، ایک 10 آیتیں تو پڑھنا چاہیے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کیا ہے، روایت کیا ہے، تابعی بیان کرتے ہیں عبد الرحمن غالباً، کہ ہم عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے قرآن سیکھے، وہ فرماتے ہیں کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں 10 آیتیں لیتے تھے، 10 آیتیں لیتے تھے، اس کو پڑھتے تھے اور اس کی تفسیر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے تھے، مطلب مفہوم پوچھتے تھے، پھر 11ویں آیت تک ہم نہیں پڑھتے تھے جب تک کہ اس سے پار نہ ہو جائے، اس ان آیتوں کو نہ سمجھ لیں اس وقت تک ہم 11ویں آیت میں جمپ نہیں کرتے تھے۔ تو بہرحال کم سے کم 10 آیتیں تو ایک مسلمان کو جو قرآن کی تلاوت کرنے بیٹھا ہے اس کو 10 آیتیں تو کم سے کم پڑھنا ہے۔
تیسری چیز بتاتے ہیں کہ وہ شخص مکروہ ہے، قبرستان گیا، قبرستان کے پاس سے گزرا، قبرستان کے اندر انٹری بھی مارا، باہر بھی نکل گیا، مگر وہاں پر سلام نہیں پڑا ہے۔ سلام کا مطلب کیا ہے؟ قبرستان کی دعا ہے جو سلام سے شروع ہوتی ہے، السلام علیکم اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین وانا انشاء اللہ بکم للاحقون نسأل اللہ لنا ولکم العافیہ۔ یہ قبرستان کے لیے خاص دعا ہے، ایسا نہیں کہ اس کا مطلب السلام علیکم کہہ رہے ہیں ہم قبرستان میں تو مردے زندہ ہیں، اس کا مطلب اس سے یہ دلیل نہیں نکلتی ہے۔ ہم کو حکم دیا گیا حدیث میں خاص طور سے جب قبرستان جائیں تو یہ دعا کو السلام علیکم سے شروع کریں اور یہ دعا پڑھیں، ہم کو حکم دیا گیا ہے، بس اسے یہ مطلب نہیں نکلتا کہ مردے زندہ ہیں، دیکھو سلام کر رہے ہیں، سلام کا جواب ہوتا ہے، وہاں پر قرآن پڑھنا ہے، بخشنا ہے، یہ مفہوم نہیں نکلتا ہے اس۔ ہم کو جیسے حکم دیا گیا، جتنا حکم دیا گیا اتنا کہ وہاں پر یہ دعا پڑھ کر کے آئیں گے۔ تو کہتے ہیں قبرستان گیا، اس میں داخل بھی ہوا، نکل کے بھی آ گیا، مگر وہاں پر سلام ہی نہیں بھیجا۔ اس کے بعد چوتھی چیز، مسجد میں داخل ہوا، مسجد سے باہر بھی آ گیا اور نماز نہیں پڑھا۔ کتنے کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں، کئی لوگ ہوتے ہیں ماشاءاللہ، مسجد کے گھر جو ہے مسجد کے قریب ہوتا ہے، مسجد میں آنا جانا ہوتا ہے، بسا اوقات مسجد کی چیزیں بھی استعمال کرتے ہیں، پانی پکڑتے ہیں مسجدوں سے پانی لیتے ہیں، مسجدوں سے اور اپنی ضروریات پوری کرتے ہیں، مگر نماز نہیں پڑھتے۔ تو فرما رہے ہیں وہ شخص بھی ان میں سے ہے، گندی طبیعت میں سے ہے وہ شخص بھی جو مسجد میں آ رہا ہے جا رہا ہے مگر مسجد میں نماز نہیں پڑھتا ہے۔ اور فرماتے ہیں اسی طریقے سے وہ شخص جو جمعہ کے دن کسی شہر میں داخل ہوتا ہے اور وہاں جمعہ کی نماز پڑھے بغیر اس شہر سے آ جاتا ہے، بری طبیعت ہے وہ بھی بری طبیعت۔ یعنی یہ تقریباً اعمال ایسے ہیں جو انسان کو دین سے دور کرتے ہیں، دین سے دور ہوتا جاتا ہے انسان۔ اور چھٹی چیز بتاتے ہیں، کسی شہر میں کوئی عالم دین آئے اور وہاں پر چاہے مرد ہو یا عورت ہو، ان سے علم سے استفادہ نہیں کیا، ان سے علم نہیں سیکھا، تو یہ بھی بری طبیعت میں سے ہے۔ کوئی عالم دین آئے ہیں تو ان کے پاس جانا ہے، ان سے علم سیکھنا ہے، یہ ادب ہے بہت بڑا، ان سے علم سیکھنا ہے۔ ہمارے پاس عالم دین کے بجائے کوئی اور دوسرا آ رہا ہے تو پہلے ہی محفلیں مجلسیں بھر جاتی ہیں، ہاں عالم دین اگر آئے، معلوم ہوا کہ فلاں عالم دین ہے، کہ صحیح منہج السلف پر ہیں، منہج سلف پر ہیں، کتاب و سنت پر عمل پیرا ہیں، تو ایسے عالم دین کے پاس جانا بھی ہے اور ان سے علم حاصل بھی کرنا ہے۔ اسی طریقے سے کوئی شخص مہمان کو مہمان نوازی کے لیے کہے، مہمان نوازی کرنے کے لیے مدعو کرے، دعوت دے اور اس کو قبول نہ کرے۔ آٹھویں چیز، نوجوان آدمی ہے، ٹائم بہت ہے اور یہ فارغ ٹائم میں علم نہیں سیکھتا، دیکھیے نوجوانوں کا آج ٹائم کس میں جاتا ہے زائد؟ موبائلوں میں، محفلوں میں، ہوٹلوں میں، دوستوں کے ساتھ، فلاں مقام پر فارغ وقت ہے۔ تو اس کو چاہیے کہ علم سیکھیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ باری باندھ لیے تھے، باری مقرر کر لیے تھے ایک انصار صحابی سے، کیا باری مقرر کیے تھے، دیکھو میں آج میں کہاں جاؤں گا، کمائی کے لیے جاؤں گا، میں کمانے کے لیے جاؤں گا اور دو دن کی کمائی، یعنی اتنی کمائی کروں گا کہ دو دن میرے گھر کو مجھے اور بس ہو جائے، تو تم کیا کرنا، آج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھے رہو، جو کچھ بھی تم علم سیکھتے ہو، حدیثیں سنتے ہو، اسلام سنتے ہو، اس کو شام میں آ کر کے مجھے بتاؤ، میں آپ سے لے لوں گا، اور دوسرے دن میں جاؤں گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باری میں، مجلس میں۔ تم کمانے کے لیے جاؤ، اپنے دو دن کا گھر کا خرچہ، اپنے بیوی کا، اپنے بچوں کا، اپنے آپ کا، دو دن کا تم کما لو، ایک دن میں ایک دن آپ۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ باری مقرر کیے تھے مجلس میں علم سیکھنے کے لیے، ہاں علم سیکھنے کے لیے باری مقرر کیے تھے۔ آج ہمارے احباب کا وقت، چاہے تو مسجد کے باہر ایک ایک گھنٹہ کھڑے رہیں گے، بیکار کھڑے رہیں گے، آدھا آدھا گھنٹہ کھڑے رہیں گے، بیکار کی باتیں کرتے رہیں گے، ملاقاتیں کریں گے، بیکار کی باتیں کرتے رہیں گے، ذکر کرنے کے لیے، ایک درس سننے کے لیے ٹائم نہیں رہتا، درس سننے کے لیے ٹائم نہیں رہتا۔ تھوڑا بہت معلوم ہے، بہت زیادہ معلوم ہے، معاملہ یہ ہے
تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. نوجوان کے لیے خاص طور سے کہا گیا کہ فارغ وقت ہے. کیوں؟ کیونکہ نوجوان کے لیے فارغ وقت بہت خطرناک چیز ہے, خاص طور سے گناہوں میں ڈوبا سکتا ہے. نوجوان ہے, ظاہر سی بات ہے, فطری چیز, فطرت میں ایک طرح سے جذبات پیدا ہوتے ہیں اس کے دل میں. ہاں, اگر وہ علم سیکھنے میں لگا دیں وہ اوقات, وہ ٹائم, اگر علم سیکھنے میں, علم کے حصول کے لیے اگر لگاتا ہے تو بہت بڑی بات ہے اس کے لیے, گناہوں سے رک سکتا ہے, اور علم خود کئی چیزوں سے روک لیتا ہے اس کو. تو یہ بھی ایک چیز ہے. اور ساتھ ساتھ میں نویں چیز کہ دو احباب ملے آپس میں, نرمی سے بات چیت کی اور ایک دوسرے کا تعارف ہی نہیں کیا. ہاں, ایک دوسرے کا تعارف ہی نہیں کیا آپس میں, تو یہ بھی بدبختی کی علامت ہے. تو لہٰذا جب ایک مسلمان مل رہے ہیں, محبت پیدا ہو رہی ہے آپس میں, تو تعارف ہونا چاہیے آپس میں ایک دوسرے کا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تعارف کرتے تھے, پوچھتے تھے کون ہیں آپ صاحب, جی ملاقات بھی اگر ہو جاتی کون ہیں آپ, اور جب پوچھنے کے بعد بھولتے نہیں تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, بھولتے نہیں تھے. ایک زمانے کے بعد, کئی سالوں کے بعد بھی اگر آئے, فوری طور پر پہچان لیتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نام کے ساتھ. آج ہم اتنے بڑے ہو جاتے ہیں کہ کسی سے ملاقات ہوتی ہے, نام سب کچھ رہتے ہیں, نام یاد نہیں رہتا ہم لوگوں کو, نام یاد نہیں رہتا, پہچان میں نہیں پاتے. آپ سے وہاں ملاقات ہوئی تھی, آپ سے وہاں ملاقات ہوئی تھی, آپ وہاں ملے تھے, کہاں ملے تھے, پھر تعارف کروانا پڑتا ہے. ہاں ہاں میں آپ سے ملا تھا, ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے معاملہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابی کو, ایک صحابی گورنر مقرر تھے, مجھے نام غریب یاد نہیں آ رہا ہے, تو یہ صحابی کی ایک شکایت تھی. کیا شکایت تھی؟ نماز کے لیے جب کھڑے ہوتے ہیں تو بھول جاتے تھے, بہت زیادہ بھولتے تھے, قرات کبھی بھول جاتے, کبھی رکوع کیے یا نہیں کیا بھول جاتے, سجدہ کیے یا نہیں کیا بھول جاتے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, پتہ نہیں طبیعت ایک طرح کی ہو گئی ہے, جیسے السلام علیکم کہے وعلیکم السلام, فلاں کا نام ذکر کر دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. ارے آپ ہو, کیسے ہو, کیا ہو؟ تو فوری طور پر صحابی نے کہا کہ یہ معاملہ ہے کہ نماز میں بھول جاتا ہوں بارہا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم, ایسی بات ہے, یہ ایک شیطان ہے, کوئی بڑی بات نہیں ہے. آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کو پکڑ کے دبائے, پھر جو ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کچھ کلمات کہہ کے کہا کہ اخرج یا عدو اللہ, اخرج یا عدو اللہ, اے اللہ کے دشمن نکل, باہر نکل بولے. تو بہرحال معاملہ ہی ختم ہو گیا, اس کے بعد معاملہ ہی ختم ہو گیا, نماز میں ایسی شکایتیں ہونا بند ہو گئی ان کو. تو بہرحال کہنے کا مطلب کیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تعارف بھی کرتے تھے, اور جب تعارف ہو جاتا تو اس تعارف کو نہیں بھولتے تھے, تعارف کو نہیں بھولتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. تو آخری چیز جو ہمارے در سے تعلق ہے وہ یہی ہے جو حدیث میں کہا گیا, ایسا پڑوسی جو پیٹ بھر کر کے کھا رہا ہے مگر اس کا پڑوسی, دوسرا پڑوسی بھوکا سویا ہوا ہے. تو لہٰذا یہ ہمارے در سے تعلق ہے. تو آج جو باتیں بتائی گئی وہ پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا ایک طریقہ, کئی طریقے ہیں, اس میں سے ایک صورت, ایک طریقہ, ایک شکل یہ ہے کہ اس کو ہدیہ پہنچایا جائے, تحفہ پہنچایا جائے, گھر میں جو بن رہا ہے اس کو پہنچایا جائے, کچھ چیزیں لے کر کے آئے ہیں, کوشش کریں کہ ایک پڑوسی کے لیے ایک میرے لیے بھی ہو جائے. ایک پڑوسی کے لیے چھوٹا ہی صحیح, چھوٹا ہی صحیح, محبتیں بڑھیں گی اس میں. اور واقعی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایمان کی علامت ہے, اسلام کی علامت ہے, تو بڑے اس کے فائدے ہیں, تعامل صحیح ہوتا ہے. بس اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحیح معنی میں اسلام کو سمجھنے, پڑوسیوں کے حقوق ادا کرنے, مہمانوں کے حقوق ادا کرنے, مہمانوں کی مہمان نوازی کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم.